اس دھوپ میں کھڑے تھے اکیلے شہ امم، نئے دامن رسول تھا نئے سایہ علم، شعلے جگر سے آہ کے اٹھتے تھے دم بدم، اودے تھے لب زبان میں کانٹے کمر میں خم، بے آب تیسرا تھا جو دن مہمان کو، ہوتی تھی بات بات میں لکنت زبان کو، کہتا تھا ابن سعد کہ اے آسماں جناب، بیعت جو کیجے اب بھی تو حاضر ہے جام آب، فرماتے تھے حسین کہ او خانماں خراب، دریا کو خاک جانتے ہیں ابن بو تراب، فاسق ہے پاس کچھ تجھے اسلام کا نہیں، آب بقا ہو یہ تو میرے کام کا نہیں، کہہ دوں تو خان لے کے آئیں خود ابھی خلیل، چاہوں تو سلسبیل کو دم میں کروں سبیل، کیا جام آپ کا تو مجھے دے گا او ذلیل، بے آبرو خسیس ستمگر دنی بخیل، جس پھول پر پڑے تیرا سایہ وہ بو نہ دے، کھلوائے فس تو کبھی رگ لہو نہ دے، گر جم کا نام لوں تو ابھی جام لے کے آئے، کوثر یہیں رسول کے احکام لے کے آئے، روح الامی زمیں پہ میرا نام لے کے آئے، لشکر ملک کا فتح کا پیغام لے کے آئے، چاہوں جو انقلاب تو دنیا تمام ہو، الٹے زمین یوں کہ نہ کوفہ نہ شام ہو، فرما کہ یہ نگاہ جو کی سوئے ذوالفقار، تھرا کے پچھلے پاؤں ہٹا وہ ستم شعار، مظلوم پر صفوں سے چلے تیر بے شمار، آواز کو سے حرب ہوئی آسماں کے پار، نیزے اٹھا کے جنگ پاسوار تل گئے، کالے نشان فوج سیاہ روح کے کھل گئے، وہ دھوم طبل جنگ کی وہ بوق کا خروش، کر ہو گئے تھے شور سے کروبیوں کے گوش، تھرا یوں زمیں کے اڑے آسماں کے ہوش، نیزے ہلا کے نکلے سواران درا پوش، ڈھالیں تھے یوں سروں پہ سواران شوم کے، صحرا میں جیسے آئے گھٹا جھوم جھوم کے، لو پڑھ کے چند شیر رجس شاہدین بڑھے، گیتی کے تھام لینے کو روح الامی بڑھے، مانند شیر نر کہیں ٹھہرے کہیں بڑھے، گویا علی الٹتے ہوئے آستیں بڑھے، جلوہ دیا جری نے عروس مصاف کو، مشکل کشا کی تیغ نے چھوڑا غلاف کو، کاٹھی سے اس طرح ہوئی وہ شعلہ خو جدا، جیسے کنارے شوق سے ہو خوب رو جدا، مہتاب سے شعاع جدا گل سے بو جدا، سینے سے دم جدا رگے جاں سے لہو جدا، گرجا جو رعد ابر سے بجلی نکل پڑی، محمل میں دم جو گھٹ گیا لیلی نکل پڑی، آئے حسین یوں کہ عقاب آئے جس طرح، کافر پہ کبریا کا عتاب آئے جس طرح، تابندہ برق سوئے صحاب آئے جس طرح، دوڑا فرس نشیب میں آب آئے جس طرح، یوں تیغ تیز کون گئی اس گروہ پر، بجلی تڑپ کے گرتی ہے جس طرح کوہ پر، گرمی میں برق تیغ جو چمکی شرر اڑے، جھونکا چلا ہوا کا جو سن سے تو سر اڑے، پر کالائے سپر جو ادھر اور ادھر اڑے، روح الامی نے صاف یہ جانا کہ پر اڑے، ظاہر نشان اس میں عظیمت اثر ہوئے، جن پر علی لکھا تھا وہی پر سپر ہوئے، جس پر چلی وہ تیغ دوبارہ کیا اسے، کھنچتے ہی چار ٹکڑے دوبارہ کیا اسے، وہاں تھی جدھر اجل نے اشارہ کیا اسے، سختی بھی کچھ پڑی تو گوارا کیا اسے، نئے زین تھا فرس پہ نہ اسوار زین پر، کڑیاں زرہ کی بکھری ہوئی تھیں زمین پر، آئی چمک کے غول پہ جب سر گرا گئی، دم میں جمی صفوں کو برابر گرا گئی، ایک ایک کسرے تن کو زمیں پر گرا گئی، سیل آئی زور شور سے جب گھر گرا گئی، آ پہنچا اس کے گھاٹ پہ جو مر کے رہ گیا، دریا لہو کا تیغ کے پانی سے بہہ گیا، یہ آبرو یہ شعلہ فشانی خدا کی شان، پانی میں آگ آگ میں پانی خدا کی شان، خاموش اور تیز زبانی خدا کی شان، استاد آب میں یہ روانی خدا کی شان، لہرائی جب اتر گیا دریا چڑھا ہوا، نیزوں تھا ذوالفقار کا پانی پڑا ہوا، قلبو جناؤ میں مناؤ میں سرا تباہ، گردن کشان امت خیر الورا تباہ، جنباں زمیں صفیں تہو بالا پرا تباہ، بے جان جسم روح مسافر سرا تباہ، بازار بند ہو گئے جھنڈے اکھڑ گئے، فوجیں ہوئیں تباہ محلے اجڑ گئے، اللہ رے تیزی و برش اس شعلہ رنگ کی، چمکی سوار پر تو خبر لائی تنگ کی، پیاسی فقط لہو کی طلبگار جنگ کی، حاجت نہ سان کی تھی اسے اور نہ سنگ کی،
خون سے فلک کو لاشوں سے مقتل کو بھرتی تھی، 100 بار رو میں چرخ پر چڑھتی اترتی تھی۔ سینے پچل گئی تو کلیجہ لہو ہوا، گویا جگر میں موت کا ناخن فرو ہوا۔ چمکی تو علمان کا غل 4 سو ہوا، جو اس کے منہ پہ آ گیا بے آبرو ہوا۔ رکتا تھا ایک وار نہ 10 سے نہ 5 سے، چہرے سیاہ ہو گئے تھے اس کی آنچ سے۔ بچھ بچھ گئیں صفوں پہ صفیں وہ جہاں چلی، چمکی تو اس طرف ادھر آئی وہاں چلی۔ دونوں طرف کی فوج پکاری کہاں چلی، اس نے کہا یہاں، وہ پکارا وہاں چلی۔ منہ کس طرف ہے تیغ زنوں کو خبر نہ تھی، سر گر رہے تھے اور تنوں کو خبر نہ تھی۔ دشمن جو گھاٹ پر تھے وہ دھوتے تھے جہاں سے ہاتھ، گردن سے سر الگ تھا جدا تھے نشاں سے ہاتھ۔ توڑا کبھی جگر کبھی چھیدا سنا سے ہاتھ، جب کٹ کے گر پڑے تو پھر آئیں کہاں سے ہاتھ۔ اب ہاتھ دستیاب نہیں منہ چھپانے کو، ہاں پاؤں رہ گئے ہیں فقط بھاگ جانے کو۔ اللہ رے خوف تیغ شہ کائنات کا، زہرا تھا آب خوف کے مارے فرات کا۔ دریا میں حال یہ تھا ہر ایک بد صفات کا، چارہ فرار کا تھا نہ یارہ ثبات کا۔ گل تھا کہ برق گرتی ہے ہر درہ پوش پر، بھاگو خدا کے قہر کا دریا ہے جوش پر۔ آیا خدا کا قہر جدھر سن سے آ گئی، کانوں میں علماں کی صدا رن سے آ گئی۔ دو کر کے خود زین پہ جوشن سے آ گئی، کھچتی ہوئی زمین پہ توسن سے آ گئی۔ بجلی گری جو خاک پہ تیغ جناب کی، آئی صدا زمین سے یا ابو تراب کی۔ صف پر صفے پروں پہ پرے پیش و پس گرے، اسوار پر سوار فرس پر فرس گرے۔ اٹھ کر زمیں سے 5 جو بھاگے تو 10 گرے، مخبر پہ پیک پیک پہ مر کر اسس گرے۔ ٹوٹے پرے شکست بنائے ستم ہوئی، دنیا میں اس طرح کی بھی افتاد کم ہوئی۔ اللہ رے لڑائی میں شوکت جناب کی، سنولائے رنگ میں تھی ضیاء آفتاب کی۔ سوکھے تھے لب کے پنکھڑیاں تھیں گلاب کی، تصویر ذوالجناح پہ تھی بو تراب کی۔ ہوتا تھا غل جو کرتے تھے نعرے لڑائی میں، بھاگو کہ شیر گونج رہا ہے ترائی میں۔ پھر تو یہ غل ہوا کہ دہائی حسین کی، اللہ کا غضب ہے لڑائی حسین کی۔ دریا حسین کا ہے ترائی حسین کی، دنیا حسین کی ہے خدائی حسین کی۔ بیڑا بچایا آپ نے طوفان سے نوح کا، اب رحم واسطہ علی اکبر کی روح کا۔ اکبر کا نام سن کے جگر پر لگی سنا، آنسو بھرائے روک لی رہوار کی انا۔ مڑ کر پکارے لاش پسر کو شہ زماں، تم نے نہ دیکھی جنگ پدر اے پدر کی جاں۔ قسمیں تمہاری روح کی یہ لوگ دیتے ہیں، لو اب تو ذوالفقار کو ہم روک لیتے ہیں۔ چلایا ہاتھ مار کے زانوں پہ ابن سعد، اے وا فضیحتہ یہ ہزیمت ظفر کے بعد۔ زیبا دلاوروں کو نہیں ہے خلاف واد، ایک پہلواں یہ سنتے ہی گرجا مثال رعد۔ نعرہ کیا کہ کرتا ہوں حملہ امام پر، اے ابن سعد لکھ لے ظفر میرے نام پر۔ بالا قدو کلفت تنو مند و خیرہ سر، روئی تنو سیاہ دروں آہنی کمر۔ ناوک پیام مرگ کے ترکش اجل کا گھر، تیغیں 1000 ٹوٹ گئیں جس پہ وہ سپر۔ دل میں بدی طبیعت بد میں بگاڑ تھا، گھوڑے پہ تھا شقی کہ ہوا پر بہاڑ تھا۔ کھنچ جائے شکل حرب وہ تدبیر چاہیے، دشمن بھی سب مقر ہوں وہ تقریر چاہیے۔ تیزی زباں میں صورت شمشیر چاہیے، فولاد کا قلم دم تحریر چاہیے۔ نقشہ کھچے گا صاف صفے کارزار کا، پانی دوا چاہتی ہے ذوالفقار کا۔ لشکر میں اضطراب تھا فوجوں میں کھلبلی، ساونت بے حواس ہراساں دھنی بلی۔ ڈر تھا کہ لو حسین بڑھے تیغ اب چلی، غل تھا ادھر ہے مرہب و انتر ادھر علی۔ کون آج سر بلند ہو اور کون پست ہو، کس کی ظفر ہو دیکھیے کس کی شکست ہو۔ آواز دی یہ ہاتف غیبی نے تب کہ ہاں، بسم اللہ اے امیر عرب کے سرور جاں۔ اٹھی علی کی تیغ دو دم چاٹ کر زباں، بیٹھے درست ہو کے فرس پر شہ زماں۔ وہاں سے وہ شور بخت بڑھا نعرہ مار کے، پانی بھرایا منہ میں ادھر ذوالفقار کے۔
لشکر کے سب جواں تھے لڑائی میں جی لڑائے، وہ بد نظر تھا آنکھوں میں آنکھیں ادھر گڑائے، ڈھالیں لڑیں سپاہ کیا ابر گڑگڑائے، غصے میں آئے گھوڑے نے بھی دانت کڑکڑائے، ماری جو ٹاپ ڈر کے ہٹے ہر لئیں کے پاؤں، ماہی پہ ڈگمگا گئے گاوے زمیں کے پاؤں۔ نیزہ ہلا کے شاہ پا آیا وہ خود پسند، مشکل کشا کے لال نے کھولے تمام بند، تیرو کماں سے بھی نہ ہوا جب وہ بہرہ مند، چلا ادھر کھنچا کے چلی تیغ سر بلند، وہ تیر کٹ گئے جو دراتے تھے سنگ میں، گوشے نہ تھے کماں میں نہ پیکاں خدنگ میں، ظالم اٹھا کے گرز کو آیا جناب پر، طاری ہوا غضب خلف بو تراب پر، مارا جو ہاتھ پاؤں جمع کر رکاب پر، بجلی گری شقی کے سرے پرتاب پر، بد ہاتھ میں شکست ظفر نیک ہاتھ میں، ہاتھ اڑ کے جا پڑا کئی ہاتھ ایک ہاتھ میں۔ پھر دوسرے پہ گرز اٹھا کے پکارے شاہ، کیوں ضرب ذوالفقار پہ تو نے بھی کی نگاہ، سرشار تھا شراب تکبر سے روح سیاہ، جاتا کہاں کہ موت تو روکے ہوئے تھی راہ، کل تھا اسے اجل نے بڑھایا جو گھیر کے، لو دوسرا شکار چلا منہ میں شیر کے، آتا تھا وہ کہ اسپ شہیدیں پلٹ پڑا، ثابت ہوا کہ شیر گرسنا جھپٹ پڑا، تیغا شقی نے ڈھال پہ مارا تو پٹ پڑا، ضربت پڑی کہ گنبد دوار پھٹ پڑا، پیوند صدر زیں جسد و فرق ہو گیا، گھوڑا زمین میں سینے تلک غرق ہو گیا، آئی صدائے غیب کے شبیر مرحبا، اس ہاتھ کے لیے تھی یہ شمشیر مرحبا، یہ آبرو یہ جنگ یہ توقیر مرحبا، دکھلا دی ماں کے دودھ کی تاثیر مرحبا، غالب کیا خدا نے تجھے کائنات پر، بس خاتمہ جہاد کا ہے تیری ذات پر، بولے علی حسین ہو اب بھی حواس میں، ایسی تو جنگ ہم نہ لڑے بھوک و پیاس میں، بس اب نہ کر وغا کی ہوس اے حسین بس، دم لے ہوا میں چند نفس اے حسین بس، گرمی سے ہانپتا ہے فرس اے حسین بس، وقت نماز عصر ہے بس اے حسین بس، پیاسا لڑا نہیں کوئی یوں اجتحام میں، اب اہتمام چاہیے امت کے کام میں، لبیک کہہ کے تیغ رکھی شہن میان میں، پلٹی سپاہ آئی قیامت جہان میں، پھر سرکشوں نے تیر ملائے کمان میں، پھر کھل گئے لپٹ کے پھریرے نشان میں، بے کس حسین ظلم شعاروں میں گھر گئے، مولا تمہارے لاکھ سواروں میں گھر گئے، سینے پہ سامنے سے چلے 10,000 تیر، چھاتی پہ لگ گئے کئی سو ایک بار تیر، پہلو کے پار برچھیاں سینے کے پار تیر، پڑتے تھے 10 جو کھینچتے تھے تن سے 4 تیر، یوں تھے خدنگ ذل الہی کے جسم پر، جس طرح خار ہوتے ہیں ماہی کے جسم پر، چلتے تھے 4 سمت سے بھالے حسین پر، ٹوٹے ہوئے تھے برچھیوں والے حسین پر، قاتل تھے خنجروں کو نکالے حسین پر، یہ دکھ نبی کی گود کے پالے حسین پر، تیرے ستم نکالنے والا کوئی نہ تھا، گرتے تھے اور سنبھالنے والا کوئی نہ تھا، لاکھوں میں ایک بے کس و دلگیر ہائے ہائے، فرزند فاطمہ کی یہ توقیر ہائے ہائے، بھالے وہ اور پہلو شبیر ہائے ہائے، وہ زہر میں بجھائے ہوئے تیر ہائے ہائے، غصے میں تھے جو فوج کے سرکش بھرے ہوئے، خالی کیے حسین پتر کش بھرے ہوئے، لکھا ہے 3 پھال کا تھا ناو کے ستم، منہ کھل گیا الٹ گئی گردن رکا جو دم، کھینچی سری لگے کی طرف سے بچشم نم، بھالیں نکالیں پشت کی جانب سے ہو کے خم، ابلا جو خون نکلتا ہوا دم ٹھہر گیا، چلو رکھا جو زخم کے نیچے تو بھر گیا، دشمن تھا شہکاور سلمی عدو دین، سر پر لگائی تیغ کے شق ہو گئی جبیں، ماری جگر پہ ابن انس نے ستانے کی، بھاگا کڑو کے کوکھ میں برچھی کو اکلئیں، گھوڑے پہ ڈگمگا کے جو حضرت نے آہ کی، تھرا گئی زریح رسالت پناہ کی، گرتے ہیں اب حسین فرس پر سے ہے غضب، نکلی رکاب پائے مطہر سے ہے غضب،
پہلو شگافتہ ہوا خنجر سے ہے غضب، قش میں جھکے امامہ گرا سر سے ہے غضب، قرآن رحل زیں سے سرے فرش گر پڑا، دیوار کعبہ بیٹھ گئی عرش گر پڑا، جنگل سے آئی فاطمہ زہرا کی یہ صدا، امت نے مجھ کو لوٹ لیا واہ محمدا، اس وقت کون حق محبت کرے ادا، ہے یہ ظلم اور دو عالم کا مقتدا، 1900 ہیں زخم تنے چاک چاک پر، زینب نکل حسین تڑپتا ہے خاک پر، پردہ الٹ کے بنت علی نکلی ننگے سر، لرزاں قدم خمیدہ کمر غر کے خون جگر، چاروں طرف پکارتی تھی سر کو پیٹ کر، اے کربلا بتا تیرا مہمان ہے کدھر، اماں قدم اب اٹھتے نہیں تشنہ کام کے، پہنچا دو لاش پر میرے بازو کو تھام کے، کس نے صدا یہ دی کہ بہن اس طرف نہ آؤ، بس اب سفر قریب ہے للہ گھر میں جاؤ، اب ڈوبتی ہے آل رسول خدا کی ناؤ، یا مرتضیٰ غریبوں کے بیڑے کو تم بچاؤ، اب چھوڑیو نہ دشت بلا میں حسین کو، یا فاطمہ چھپا لو ردا میں حسین کو، بنت علی تو پیٹتی پھرتی تھی ننگے سر، کٹتا تھا نور چشم علی کا گلا ادھر، زینب کو منع کرتے تھے ہر چند اہل شر، لیکن وہ دوڑی جاتی تھی تھامے ہوئے جگر، پہنچی جو قتل گاہ میں اس روک ٹوک پر، دیکھا سر حسین کو نیزے کی نوک پر، بس اے انیس ذوف سے لرزاں ہے بند بند، عالم کو یادگار رہیں گے یہ چند بند، نکلے قلم سے ذوف میں کیا کیا بلند بند، عالم پسند بند ہیں سلطان پسند بند، یہ فصل اور یہ بزم ازا یادگار ہے، پیری کے ولولے ہیں خزاں کی بہار ہے۔